جو دل میں سب سے غربت کا نظارہ لے کے بیٹھے اللہ وفتی مظفر حسین شاہ صاحب تعالیٰ اللہ کا شکر ہے کہ بزرگوں کی عمارتیں ان کے پاس موجود ہیں. ابھی دو ہفتہ پہلے حضور قائد اعظم کے ہاتھ پاؤں دبا کی شیخ کی بس کی جانتا. جو دل میں سب سے غربت کا نظارہ لے کے بیٹھے ہیں وہ اپنی آنکھ میں جنت کا نقشہ لے کے بیٹھے. یہ میں بہت پیشے سے پڑھوں گا تو اچھا آپ کہیں گے کہ آرام سے پڑھوں شیر. جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے بیٹھے وہ اپنی آنکھ میں جنت کا نقشہ لے کے بیٹھے. مہکتی ہی رہے گی ان کی نسل روزے محشر میرے سرکار کا جو بھی پسینہ لے کے بیٹھے. مہکتی ہی رہے گی ان کی نسل روزے محشر. یہ تو معلوم ہے کہ حضور تعالیٰ شریعت کے نام پر بولنے والے بہت ہیں کہ تعصب کا یہ اندھیرا کسی دن چھٹ بھی سکتا ہے دھاگا تنگ نظری کا کسی دن کٹ بھی سکتا ہے. ذرا آہستہ لیجیے نام کی تعلق شریعت تو سلح پہ دل کا کرے گا. جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے وہ اپنی آنکھ میں جنت کا نقشہ دیکھ لیتے ہیں. اب جتنے لوگ یہاں موجود ہیں وہ حضور تاج شریعت کو دیکھا ہے ماشاء اللہ. حضور مولوی سے کبیر فرماتے ہیں کہ میں حضور مفتی اعظم کی بارگاہ میں بیٹھا ہوں. اس وقت حضور سرکار تاج شریعت کی عمر 7 سال کی تھی. دادا کی گود میں آ کر بیٹھ گئے. حضور مفتی اعظم کی تسبیح اٹھا کر پڑھنے لگے تو مفتی اعظم نے ارشاد فرمایا اختر میاں کیا کیا پڑھا. تو حضور تاج شریعت عرض کرتے ہیں نانا جب دیکھتا ہوں آپ تو تعویذ سیکھتے رہتے ہیں میں تو بیٹھ کے مدینے والے پر درود شریف پڑھتا ہوں. یار جس کی سوچ 7 سال کی عمر میں یہ رہی ہو اسی کے جنازے میں اکٹھا ہوں گے. ہمارے پڑھو اشارہ یار کی طرف سے اہل سنت کے پاغبا بن کر چمڑے سنیت کو سینچیں گے جو بھی گستاخ اظہری ہوگا اس کی چمڑے سے مڑ کے. جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے بیٹھے گنائے گیا جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے بیٹھے سنے حضور تاج شریعہ کے چہرے کو دیکھنے والے انشاءاللہ ضرور یہاں بولے گا. جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے بیٹھے وہ اپنی آنکھ میں جنت کا نقشہ لے کے بیٹھے اور مہکتی بھی رہے گی ان کی نسلیں روزے محشر تک. میرے سرکار کا جو بھی پسینہ لے کے بیٹھے ہیں جو ان کو دیکھ لے فوراً خدا کی یاد آ جائے. اب میرے تاج شریعہ ایسا چہرہ لے کے بیٹھے جو ان کو دیکھ لے فوراً خدا کی یاد آ جائے. میرے تاج شریعہ ایسا چہرہ لے کے بیٹھے گے. اور ایک شعر سنیے میری نماز کے حوالے سے اور حضرت سے ضرور ملنے آئیں گے جلدی جلدی. جو دل میں سب سے گنبد کا نظارہ لے کے بیٹھے وہ اپنی آنکھ میں جنت کا نقشہ لے کے بیٹھے مہکتی بھی رہے گی ان کی نسلیں روزے محشر تک. میرے سرکار کا جو بھی پسینہ لے کے بیٹھے گے جو ان کو دیکھ لے فوراً خدا کی یاد آ جائے. میرے تاج شریعہ ایسا
پتھر جس پہ آ گیا ہے، میرے خواجہ پیا ایسا کٹورا لے کے بیٹھے، میرے خواجہ پیا ایسا کٹورا لے کے بیٹھے۔ گزارش کرتا ہوں علامہ شمس اللہ صاحب اللہ اور وہ تشریف لائے بھائی کر کچھ کلام سے نوازے، اس کے بعد میں یہ ہمارے مقدس اکابرین بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ پھر اور ہے ہر شے بسر افتار چلتی ہے، جہاز ہوتے ہیں سڑکوں پر چمکتی کار چلتی ہے۔ آپ لوگ بور تو نہیں ہو رہے ہیں؟ بور تو نہیں ہو رہے ہیں؟ جی نہیں، کیونکہ میرا تو ٹکٹ ہے 6 بجے، میں تو ایسے ہی بیٹھا ہوں، مجھے تو سونا بھی نہیں ہے، میں اسٹیشن چلا بیٹھا ہوں، پر ماشاء اللہ بور نہ ہوا ہوں تھوڑی دیر بیٹھے ماشاء اللہ۔ یہ مشینی دور ہے ہر شے بسر افتار چلتی ہے، جہاز اڑتے ہیں سڑکوں پر چمکتی کار چلتی ہے، زمانہ محو حیرت ہے فقیروں کی سواری پر، یہ جس دیوار پر بیٹھے وہی دیوار چلتی ہے، جس دیوار پر بیٹھے وہی دیوار چلتی ہے۔ مفتی جلال الدین صاحب کا ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور مفتی اعظم کی اشرفیت چلی جائے تو ہم لوگ مرید ہو گئے، مرید ہونے کے بعد حضور مفتی اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ سرکار غوث العظم کی سنتوں پہ عمل کرتے رہے، تو مفتی جلال الدین صاحب نے کہا عرض کیا کہ حضور غوث اعظم کی بھی کوئی سنت ہوتی ہے؟ تو مفتی اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ اشرفیت میں پڑھتے ہوئے نہیں جانتے غوث اعظم کی سنت کیا ہے؟ تو مفتی جلال الدین صاحب نے کہا عرض کیا حضور کرم فرما دے، تو سرکار مفتی اعظم نے ارشاد فرمایا کہ غوث اعظم سرکار کی سنت ہے کہ پڑھتے رہو اور پڑھاتے رہو، پڑھتے رہو۔ مسلکی اور مشقی اعتبار سے انکلیشور کی زمین پر جن کی بڑی خدمتیں ہیں اللہ کا بڑا احسان ہے، نہیں تو ٹائم میں ہوئے دیکھیے حضرت بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، تو یہ سب مصیبت کروائی تو مجھے ناشری کے لیے ڈاؤن لوڈ کر دو۔ تو مسلکی اور مشقی اعتبار سے انصار مارکیٹ یا انکلیشور بھروج کی زمین پر جن کی بڑے خدمت ہے اللہ کا شکر ہے، حضور الشاہ علامہ مفتی مظفر حسین شاہ صاحب کی ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے، اور اللہ کا بڑا احسان ہے کہ جن کے وجود یا جن کے قدم کی برکت سے صبر محمد بھائی کا گھر گلو گلزار بنا ہوا ہے، حضور الشاہ علامہ سید شہزاد صاحب کا جن کی خدمتیں پورے ہندوستان میں نمایاں طور پہ دیکھنے والا انسان دیکھ سکتا ہے۔ سرکار مفتی اعظم کی بارگاہ میں ایک ساتھ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ گیارہویں جن کے گھر میں ہوتی ہے، شیر نہیں تو شیر بن گیا، کہا کہ گیارہویں جن کے گھر میں ہوتی ہے، حضور مفتی اعظم نے ارشاد فرمایا ان کے گھر غوث پاک آتے ہیں، سبحان اللہ، ان کے گھر غوث پاک آتے ہیں۔ تو مسلکی اور مشرفی خدمات کے حوالے سے دونوں شخصیتیں بہت متعارف ہیں پورے ہندوستان میں، اللہ کا شکر ہے۔ آئیے ادب اور احترام کے ساتھ صبر محمد بھائی کا جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ 10 یا 15 منٹ کے لیے حضور الشاہ علامہ مفتی مظفر حسین صاحب کا محبت و بھرے چھوٹے نواز ہے غوث اعظم سرکار کی محبتوں کے حوالے سے، پھر اس کے بعد میں انشاءاللہ تفصیلی بیان حضور سے یہ صاحب اللہ کا سنیں گے۔ آپ کو گھر تو نہیں جائیں گے ماشاء اللہ، مطلب ابھی نہیں جائیں گے، بعد میں تو جانا ہی ہے، تالا لگا کے آئے ہو، تو سید صاحب اللہ کو سن کے انشاءاللہ جانا۔ نعرہ تکبیر زندہ باد، نعرہ رسالت زندہ باد، فیضان سرکار غوث العظم زندہ باد، علماء اہل سنت زندہ باد، علامہ مفتی مظفر حسین صاحب قبلہ زندہ باد، خلیفہ حجب داد الشریعہ علامہ سید شہزاد صاحب قبلہ زندہ باد، نعرہ تکبیر زندہ باد، نعرہ رسالت زندہ باد، سرکار کی جاتے سناتے جائے سبحان کند میں سرکار کی داتے سناتے جائے، جشن میلاد النبی صوفی مناتے جائے، کند میں سرکار کے ناطے سناتے جائیں گے، جشن میلاد النبی صوفی مناتے جائیں گے، اور جلوے شان پیغمبر دیکھنے کے واسطے آنکھ میں سرما بریلی کا لگاتے جائیں، جلوے شان پیغمبر دیکھنے کے واسطے آنکھ میں صوفہ بریلی کا لگاتے ہیں۔ ایک شعر پڑھ دو تاکہ مسکرات ہے آپ کو، کہ جشن میلاد النبی سنی مناتے جائیں، علامہ مفتی مظفر حسین صاحب اللہ نے جو گفتگو کی ہے اس کے قریب اس میں انہیں ہم کرنے کی توفیق عطا فرمائی، پڑھی لکھی باتیں کرتے ہیں ماشاء اللہ، یہی وجہ ہے کہ ان کی تقریر کو سننے والوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ہے بھروچ اور انکلیشور کے علاقے میں۔ جشن میلاد النبی سنی مناتے ہیں،
कुल्द में सरकार की नाते सुनाते जाएंगे, जलवाए शादे पैगंबर देखने के वास्ते, आंख में सुरमा बरेली का लगाते जाएंगे, और हम रहेंगे दामने सरकार के साये तले, और ये नजदी वहां भी मार खाते जाएंगे। हम रहेंगे दामने सरकार के साये तले और ये नजदी वहां भी मार खाते जाएंगे। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, और ये नजदी वहां भी मार खाते जाएंगे, और ये नजदी वहां भी मार खाते जाएंगे, और ये नजदी वहां भी मार खाते जाएंगे। ये इतने बदतमीज है कि नबी लोगों शरीफ के महीने में एक चौराहे पर बोर्ड लगा हुआ था, सरकार की आमद पर हुआ। इन लोगों ने उतारने के बाद थाने में लेकर गए, पुलिस वालों से कहा कि इसमें हमारे खिलाफ पूरी पूरी गालियां लिखी है सुनियों ने। उसने जब पुलिस वाले ने बैनर देखा तो उसमें लिखा हुआ था कि निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबी अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे। पुलिस वाले ने कहा कि यार इसमें तो मुसलमानों ने अपने पैगंबर की तारीफ की है, तुम कह रहे हो कि इसमें हमारे खिलाफ गालियां लिखी हुई है। उस वहाबी मौलवी ने कहा कि साहब आप नहीं समझते, जहां इब्लीस लिखा हुआ है इससे मुराद अमीर हो। तो ऐसा हो जाता है कभी कभी, और इनका दिमाग इतना खराब हो जाता है कि 40 दिन के चिल्ले पर गए एक वहाबी मौलवी, तो दाढ़ी की इतनी फजीलत सुन ली कि अपनी बीवी से कहने लगा दाढ़ी रखना सुनना था। तो बीवी ने कहा बेवकूफ, दाढ़ी तो मर्दों के लिए सुनना, ने कहा कम वक्त नियत कर ले, पता नहीं आ ही जाए। कि जश्न मीलादुन नबी सुन्नी मनाते जाएंगे, और सवाल अल्लाह याद है कि ये आखिरी वक्त में बोलना बहुत मुश्किल है, कि जश्न मीलादुन नबी सुन्नी मनाते जाएंगे, और जल वाले शाने पैगंबर देखने के वास्ते आंख में सुरमा बरेली का लगाते जाएंगे, हम रहेंगे दामने सरकार के साये तले, और ये नजदीक वहां भी मार खाते जाएंगे, खाक हो जाए अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। अदब और एहतराम के साथ बैठे एक शख्सियत हमारे और आपके दरमियान मौजूद है। अल्लाह का शुक्र है कि जो धीरे धीरे बरेली शरीफ की बड़ी खूबसूरत और मोतबर आवाज बनती जा रही है, वो ज़ात हुज़ूर शाह अल्लामा सैयद शहज़ाद साहब हैं। देखिए जो खतीब होता है ना, खतीब या शायर हो या नासिक हो, उसके लिए जरूरी यह है कि जब तक वो आदमी बाइक पे रहे पंखों से वो दूरी बना के रखे, पंखों से वो दूरी बना के रखे। ऐसे ही बताऊँ आप, पंखों से दूरी बना के रखे, जब उनकी तकलीफ खत्म हो जाए उसके बाद में उनको जो सलूक पंखे के साथ करना है तब तक दूर रहे, और जो उनकी आवाज के आवागमन का सिलसिला है ना वो अल्लाह जाने का चला जाए। आइए अदब और एहतराम के साथ सब बैठ जाए, मुसम्मर मोहम्मद भाई और ये सारे लोग बैठ जाए, तो मैं हजरत सैयद साहब अल्लाह को आपके हवाले कर पाऊँ, है ना। नारे तकबीर और मिलके बोले आप, कम से कम ये सोच कर तो बोलते हैं कि सैयदों की है बात रहने दे, और शिद्दत प्यास साथ रहने दे, इनके नाना है साफी कौसर अपनी नहरे फरात रहने दे। लेकिन अगर मैं बताऊं मैं आपको कि यहाँ माशाल्लाह हुजूर का जो शैया से मोहब्बत करने वाले पेशवार लोग समझ रहे हैं आप, किस सरवर कौनैन का जो उम्मती हो जाएगा, मेरा दावा है यकीनन जन्नती हो जाएगा, और एक वहाबी बेच कर घर बार ये कहता चला, क्या खबर थी ये इलाका अजहरी हो जाए। आप बेनाम हो जाए कायदे से, हजरत को तो आना है माइक पे माशाल्लाह, कि फैला हुआ है नूर का जलवा कहा था, सुभान अल्लाह बोलेंगे आप लोग। रशीद भाई जल्दी बोलिए आप, वरना मैं जिसका हाथ चूम लेता हूँ तो तीन दिन के बाद उनका इंतकाल हो जाता है। कि फैला हुआ है नूर का जलवा कहा था, अगर बोलेंगे तब भी मरेंगे, नहीं बोलेंगे तब भी मरेंगे। कि फैला हुआ है नूर का जलवा कहा था, और यादें जमाने गुंबदे सदरा कहा था, और सिदरा पे जाके बुलबुले सिदरा ठहर गए, पहुंचा मेरे हुजूर का तलवा कहा, सिदरा पे जाके बुलबुले सिदरा ठहर गए, पहुंचा मेरे हुजूर का तलवा कहा था, और अपने गुरु से पूछ लो जाकर वहां भी हो, अहमद रजा ने उनको पछाड़ा कहा।